शान सहाबा मुजाहिद कुफार तो कौन है? अकबर है। अल्लाह अकबर। रकू करें दे झुक में दे सुबहान रब्बियल अज़ीम। मैं झुका कराते हो अज़ीम। सुभान अल्लाह। जमीन दे नाल अपना नक रगड़ के पिशानी रख के आदे अल्लाह इंदे कोल झिक्का ना थी सकदा मैं झिक्का ते तू आल है। सुबहान रब्बियल आला। अरे ये फलसफे को तो समझ माशाअल्लाह। सुबहान रब्बियल आला। अल्लाह फरमाता है कि जेले बंदा सजदे दे उते सिर रखे दे ना पिशानी जमीन दे उते रखे दे मत्था जमीन दे उते रगड़े दे नक जमीन दे उते रखे दे इने जमीन की मिट्टी इस दे मत्थे को लगती पई होंदी है जुबान नाल इरादा करदा या अल्लाह ये जमीन झिक्की है इदे पर मजीद झिक्का मैं ना थी सकदा मैं अल्लाह अकबर मैं झिक्का हां ते तू आला है अल्लाह ताला फरमाता है मेरी रहमती बंदे दे बड़े नेड़े थी सुभान अल्लाह। मेरी रहमती बंदे दे नजदीक थी मैं जी मेरा बंदा तो मोहब्बत में ते अता कर अल्लाह अकबर ये इबादत है ये कैसे इबादत है और पैगंबर को पूछो ना चाहे जो इबादत कैसी करी है अल्लाह अकबर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मेरे महबूब सुभान वज़कुर फिल किताब इब्राहीम सुभान अल्लाह। इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या सुभान अल्लाह। आए मेरे महबूब इस कलाम मुक़द्दस कुरान मुक़द्दस के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाओ। इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या सुभान अल्लाह। पक्केदारे के अंदर कोई शक व शुबहे की गुंजाइश भी कोई नहीं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सच्चा नबी सुभान अल्लाह। ऐ मेरे अल्लाह तेरे नबी तो सारे सच्चे फरमाया ये सच्चा पैगंबर अपने वालिद को इस सच्चाई दी दावत किया देंदा है सच्चा बात किया सुने दे सुभान ये ज़बान लिया जिस वक्त अपने वालिद को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया या सुभान अल्लाह। आए मेरे प्यारे अब्बा जान लेमा ताबुदू माला यस्मऊ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैआ सुभान अल्लाह। बस महबूद दी तारीफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सब दसार किए लोगों ध्यान कराए कदे पासे फिरा दी लोड़ कोई नहीं मैं इब्राहीम तो खुद सही रहना और अल्लाह करीम ने उस वार को उस तकरीर के बयान को कुरान मुक़द्दस पढ़ा के जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतार दिया सुभान वाले अक़वाले ने मता बाबा क्यों नदी इबादत करे मैं क्यों तुम इबादत करे मैं माला यसमाओ जरे सुन दे नहीं अल्लाह वला युबसिरु जरे दे नहीं वला युगनी अन्का शैया सुभान अल्लाह। तो ये तफसीर ले माता बुदु माला यसमाओ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैया क्या निकलता पैसे जो महबूदों के कई सिफत समी भी होए कदीर भी होए और बसीर भी होए बेशक महबूदों के जरा समी होए इन्नल्लाह हुवस समीउल बसीर
سبحان اللہ سمیع بھی ہوئے بصیر بھی ہوئے قدیر بھی ہوئے یہ ترے چیزاں جلے بندے جلے کے ذات اندر ہوئے معبود ہوگا حق رکھیں گے ترے چیزاں اور جرا عابد معبود دے اندر بھی ترے شرطا سمیع بصیر قدیر اور یہ جرا عابد عبادت کرنے والا عبادت بھی کرنے دے اندر بھی ترے چیزاں دا ہونا ضروری ہے جیدی عبادت بھی کرنے محبت بھی ہوندے نال ہوئے جیدی عبادت بھی کرنے امید بھی ہوندے نال ہوئے جیدی عبادت بھی کرنے ڈر بھی ہوئے یہ ترے چیزاں جن میں اکٹھے تھے امید ڈر اور محبت یہ ترے چیزاں اگر صرف محبت موجود ہے ڈر کوئی نہیں عشق بنائے سی اور اگر صرف امید سے اگر امید اس کا غلط فہمی بنائے سی اور اگر صرف ڈر سے تکبر بنائے سی یاد رکھیں گے اگر صرف محبت رکھیں گے تا عشق بنائے سی اگر امید رکھیں گے غلط فہمی بنائے سی اور اگر صرف ڈاری سے تکبر بنائے سی جلے تریے چیزاں اکٹھی آتی منن تے وقت عبادت بن دی یہ ہوں تو صاحب سے مولی صاحب تک ہے آپ کو بڑا چھوڑے عابدہ ہے نا یہ دین کو سارے پیو ڈالے لنے لوگ آنا تھا یہ نہ ہوئے کہ پیو ڈالے والے دین کو نہ چھوڑائے کیسے پیو ڈالے والے دین کو نہ چھوڑائے پچ میں دے ایک موڈ روڈ پر ٹیکٹی کرتے ہیں وہاں گیا پیو ڈالے والے دین کو نہ چھوڑو تیرا پیو تا دیو بندی تو تو کیری بڑا ہے وہاں گیا تو آپ نے بارہ تمزاد کر اگر بس یہ جی وقت دیگا اللہ سے فرمائے اللہ سترہ آتا نصیب فرمائے آمین اللہ قرآن حدیث تے چلن دی توفیق عنایت فرمائے اللہ دی کتاب قرآن مقدس دی گال ماننے دی توفیق عنایت فرمائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی احادیث کو ماننے دی توفیق عنایت فرمائے جان دے بیٹھو کیا ہم معبود دے اندر کتنے شرطہ نہ ہونا ضروری ترائے کہنے کہنے سمیع بھی ہوئے نیند رہی بیٹھی ہے تو خیر مچھا تو اب سامان ملے سی اگر قرآن دے پاسے تو سر توجہ کرے تو انشاءاللہ مچھا دے پاسے خیال ہی لگائے سے اللہ وہ لوگ لگے گئے امام مالک رحمت اللہ علیہ حدیث درس لیتے بیٹھے درس لیتے دن جاتے فرمائے اللہ اکبر کوئی دیر بعد درس لیتا ہے اللہ اکبر بعد درس لیتا ہے کوئی دیر اللہ اکبر شکیتا ہے کہ حضرت خیریت ہے آئی تھوڑی طبیعت کوئی ناساز نظر آدھی ہے بیان دے اندر بھی درس دے اندر بھی امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا پچھوا کہ میں نے کوتے کو ہٹاؤ یا کوتے کو ہٹایا پچھو بیٹھا ہوئے وٹھوما بیٹھا ہوئے ہوتے جہاں مرندہ ہے فرمایا حضرت پہلے دے سامنے آئی فرمایا میرا دل نہیں چاہتا اللہ دی کتاب قرآن کے محمد کے فرمان کو چھوڑ کے اپنی جان میں پاسے توجہ کرا لگے گئے وہ لوگ وہ اپنے قبرہ کو اپنے عالم برزخ کو منور کر گئے وہ جنت دے سہرہ ودے کرے میں اسے یہ دلیل تیزوں قرآن حدیث دامن چھوڑ دیتا سے اللہ سے سمجھتا ہمارے سمیع بھی ہوئے بصیر بھی ہوئے اور قدیر بھی ہوئے ترے صفتاں عابد دے اندر بھی ترے شرطاں محبت بھی ہوئے سر امید بھی ہوئے سر